अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस्लामाबाद से जी कुछ बड़ी खबरें आ रही हैं, कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिस वजह से हुकूमत में मौजूद तबका बहुत परेशान है। ख़ास तौर पे डॉन न्यूज़ के अंदर आज जो आर्टिकल लिखा गया है जरदारी साहब के बारे में कि खान की वजह से जरदारी क्यों परेशान है, क्यों पसीने निकल रहे हैं, वो बड़ा अहम है। किस अहम शख्सियत की छुट्टी हुई है? अलीमा खान, उन पर तरह तरह के इल्ज़ामात लग रहे थे। इवन यहाँ तक इल्ज़ाम लग गया कि जमाइमा खान की तलाक भी अलीमा खान ने करवाई थी और अलीमा खान बैरिस्टर गौहर से पीटीआई की चेयरमैनशिप भी लेना चाहती थी। इसके अलावा शानदाना गुलजार और बहुत सारे लोग पीटीआई के अंदर अलीमा खान के खिलाफ हैं, तो इस हवाले से भी खबरें जो हैं वो आ रही हैं। फिर जो एक नया पंडोरा बॉक्स खुला है, खान को हस्पताल मुंतकिल करना। आज अयाज सादिक साहब की एंट्री हुई है और फिर इस्लामाबाद में आज एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है। इन तमाम तर चीज़ों पर इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक बहुत ज़रूरी होता है, फीडबैक ज़रूर दिया करें। सबसे पहली चीज़ जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, रात को एक प्रोग्राम के अंदर शेर अफजल मरवत ने कहा कि अलीमा खान पार्टी पर कब्जा करना चाहती हैं। इससे पहले भी उन्होंने मुझे भी निकलवाया, फलां बंदे को भी निकलवाया और इमरान खान को की तलाक भी करवाई। जिस चीज़ पर हाथ डालती हैं वहाँ तबाही ही तबाही होती है, ये औरत है ही फितना। इस तरह की गुफ्तगू की। आज सहाफ़ियों ने बैरिस्टर गौहर से पूछा कि आप बताएं, शेर अफजल मरवत ने जो दावा किया है कि आपसे पार्टी की चेयरमैनशिप छीनना चाहती थी या अपने पास रखना चाहती थी अलीमा खानम, इसकी तरदीद करें या तस्दीक करें, क्या कहेंगे? तो उन्होंने कहा कि मैं शेर अफजल मरवत के दावे की तरदीद करता हूं। शेर अफजल मरवत की टीवी गुफ्तगू से मायूसी हुई। अलीमा खानम ने मुझे कभी चेयरमैनशिप से मुस्ताफ़ी होने का पैगाम नहीं भेजा। कहा मेरे साथ तो कोई इस तरह की अलीमा खानम ने बात नहीं की, कभी इस तरह का पैगाम नहीं भेजा। और शेर अफजल मरवत की गुफ्तगू जो है वो झूठ बोल रहा है, ये लफ्ज़ बोले। उनका उनकी गुफ्तगू सुनकर मुझे मायूसी हुई, वो झूठ बोल रहा है। अब अंदाज़ा करें किस किस तरह की कैंपेन्स अलीमा खान के खिलाफ लॉन्च हैं। और इवन शेर अफजल मरवत को छोड़ देना, शानदाना गुलजार के हवाले से भी एक टीवी इंटरव्यू जो अलीमा खानम का आया था, जिसमें उन्होंने कहा था मेरा भाई अलामा राजा नासिर की और महमूद खान चकजई साहब की बहुत इज्जत करता है, लिहाजा मैं शानदाना गुलजार और बाकी लोगों से भी कहना चाहूँगी कि उनकी इज्जत करें और उनके बारे में जब भी गुफ्तगू करें तो ज़रा सोच समझ कर गुफ्तगू करें। अब ये मुनासिब बात थी, उन्होंने कहा ठीक है, इनके बारे में गैर मुहज़्ज़ब गुफ्तगू ना करें, हम उनकी बड़ी इज्जत करते हैं, आप जिस पार्टी से हैं आपका जो कायद है वो भी रिस्पेक्ट करता है। आज शानदाना गुलजार ने पार्टी के अंदर एक व्हाट्सएप ग्रुप में अलीमा खान के खिलाफ भड़ास निकाली और उन्होंने कहा, शानदाना गुलजार ने नाम नहीं लिया व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ना, जाहिर है उनका जो टारगेट था वो तो अलीमा खानम ही थी ना। आप यहां पे जरा ये भी सोचें, इमरान खान जेल में, आंख का कुछ पता नहीं, अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा नहीं किया जाएगा, 3 साल होने वाले जेल के अंदर, पीटीआई के अंदर, पार्टी के अंदर किन इश्यूज पर बहस हो रही है और किन आपस में एक दूसरे को टारगेट किया जा रहा है, जरा इस चीज आप ये भी समझें। बहरहाल उन्होंने कहा कि ऐसे बयानात देख रहे हैं जिनका सबब सदमा, बुढ़ापा और ज़हनी दबाव है। यानी उनका हम अलीमा खान के ऐसे बयानात सामने आ रहे हैं जिसकी वजह यह कि बुढ़ापा, अलीमा खान क्योंकि बूढ़ी हैं, सदमे में हैं, शदीद ज़हनी दबाव में हैं। इन ख़वातीन को इस उम्र में घर पर पोते पोतियों के साथ होना चाहिए, ठीक है। यानी वो कह रही है कि ये इमरान खान की जो बहनें हैं ना, इस उम्र में ये बूढ़ी औरतें कहाँ ये सियासत में और आगे पीछे बयानात दे रही हैं, इनको तो पोते पोतियों के साथ होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन अगर पीटीआई की जमात या पीटीआई की ख़वातीन अगर कुछ कर पारी होती तो इनकी ज़रूरत ही ना होती। अच्छा, कहते हैं
کہتی ہیں ان خواتین کو اس عمر میں گھر میں پوتے پوتیوں کے ساتھ ہونا چاہیے. پارٹی کو 8 فروری پر توجہ دینے کا کہا گیا اور اسی دن ان کی بسنت کی ویڈیو بھی موجود ہے. ان کا خود ہمیں پارٹی پر ہمیں 8 فروری پر توجہ کا کہہ رہی تھی اور خود بسنتیں منا رہی تھی. ٹھیک ہے, اب وہ پارٹی کے اندر کچھ کہیں تو پھر تنقید, اگر وہ کچھ نہ کریں تو پھر بھی تنقید, اگر کچھ کریں تو کہتے پارٹی ہائی جیک کر رہی ہیں. تو یہ سیریس قسم کی چیزیں ہیں جو پی ٹی آئی کے اندر اس وقت چل رہی ہیں. بہرحال خان کو جب یہ سارا رولا چلا کہ ہسپتال منتقل کیا جائے اور پورا ملک ایک صدمے میں تھا, اور ظاہر ہے ملک تو ابھی بھی صدمے میں ہے کیونکہ خان کی صحت کے حوالے سے واضح تو صورتحال کسی کے پاس بھی نہیں ہے. اڈیالہ سے جو آخری پیغام آیا تھا وہ تشویشناک تھا, لیکن پر اصرار خاموشی ہے. لیکن آج ایاز صادق نے کچھ انکشافات کی ہیں. فیصل عباس کھارے ان کے مطابق کہتے ہیں حیران کن صورتحال ہے. ایاز صادق کے مطابق وہ کہتے ہیں میں ملک سے باہر تھا, جب ڈاکٹر نے عمران خان کو دیکھنا تھا مجھے محسن نقوی کا فون آیا, میں نے بیرسٹر گوہر کو پیغام دیا کہ مرضی کے ڈاکٹرز اور فیملی ممبرز کا نام دے دیں, مرضی کے ڈاکٹرز اور فیملی ممبرز کا نام دے دیں. میں نے کانفرنس کال میں کہا کہ گوہر صاحب آپ چلے جائیں, تاخیر سے معائنہ شروع کر دیں گے, آپ آ جائیں, ڈاکٹر کہے گا تو 1 ماہ کے لیے شفٹ کر دیں گے, 1 ماہ کے لیے. اگر ڈاکٹر نہیں مانیں گے تو فیصلہ قانون کے مطابق ہوگا. تو پھر عمران خان کو ہسپتال شفٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ اسپیکر کہہ رہے کہ بھائی مجھے کال آئی محسن نقوی کی, میں نے پھر کانفرنس پر لیا, ادھر سے بھی کانفرنس پر تھے, اور میں نے کہا بیرسٹر گوہر صاحب آپ خود چلے جائیں, ہم دیر سے معائنہ کر لیں گے, اگر ڈاکٹر نے کہا تو 1 مہینے کے لیے ہسپتال بھی منتقل کر دیں گے, مرضی کا فیملی میں سے بھی نام دے دیں, مرضی کا ڈاکٹر بھی دے دیں. اچھا تو فیملی کا نام تو دیا گیا. یعنی اگر اس جو تقریباً 2 ہفتوں یا 1 ہفتے کے بعد یہ بیانات, اب ایاز صادق صاحب کی انٹری ہوئی ہے جو کہہ رہے ہیں میں تو بھائی ملک سے باہر تھا, مجھے تو پتہ نہیں تھا, تو اگر ان کی بات یہ سچ بھی مان لی جائے, یہ جو نیا پنڈورا باکس کھولا گیا اور کہا گیا کہ نہیں جی نہیں, تو پھر پی ٹی آئی نے نام تو دیا تھا, فیملی کا نام ڈاکٹر عظما کا نام دیا تھا, لیکن ڈاکٹر نوشروان برکی کا نام دیا تھا, وہ نام تو ریجیکٹ ہو گئے تھے. بہرحال چھوڑ دیں ان چیزوں کو, کیا کھچڑی پک رہی ہے, کیا ہو رہا ہے. یعنی اعتراض تھا پیپلز پارٹی کو کامران ٹیسوری پر, گورنر سندھ, اور سارے پچھلے 2 سالوں سے گورنر تبدیل ہو گئے, کامران ٹیسوری صاحب چلتے ہوئے آ رہے ہیں. اب جو وعدہ ہوا تھا اس کے مطابق کہا گیا تھا کہ نون لیگ کا گورنر آئے گا سندھ کے اندر. پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ بھائی یا تو آپ اپنا نون لیگ کا گورنر لے کے آئیں, وہ میمن صاحب کو لگا دیں, وہ ہاشمی صاحب کو لگا دیں, داندیال ہاشمی, یا کسی اور کو آپ لگا دیں, نہال ہاشمی سوری, لیکن آپ نہ لگائیں, یا پھر پیپلز پارٹی کا گورنر لگا دیں. یہ کامران ٹیسوری کو تو گھر بھیجیں, ان سے ہمارے مسائل ہیں. کامران ٹیسوری اپنے عہدے پر, وہ کہتے ہیں, وہ کل پرسوں بھی ان کا بیان ہے کہ بھائی یہ اس طرح کے بیانات میں سن کے بے خوف ہو گیا ہوں کہ 10 دن کے مہمان ہیں یا 5 دن کے مہمان ہیں. پھر شرجیل میمن نے ان کے خلاف پریس کانفرنس کھڑکا دی. پھر رات کو ایک ملاقات ہوئی, پیپلز پارٹی کا اجلاس ہوا, محسن نقوی نے بھی اس اجلاس کے اندر شرکت کی, اور اس سے پہلے محسن نقوی کی زرداری صاحب سے اور دیگر پیپلز پارٹی والوں سے ملاقاتیں بھی ہوئی. آج خبر آ گئی ہے کہ کامران ٹیسوری 45 دن کی میڈیکل لیو پر چلے گئے ہیں. حیران کن طور پہ, حالانکہ ٹیسوری صاحب نے تو پورے ڈرامے بازیاں کرنی تھی, رمضان کے اندر حلیمے بنا رہے ہیں, افطار پروگرام ہو رہے ہیں, اور وہ سارا جو کچھ وہ کرتے ہیں, لیکن اچانک کہا گیا وہ بیمار ہو گئے, اچانک چھٹی پہ. اچھا پھر آج ڈان کے اندر ایک آرٹیکل چھپا ہے جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ یہ عمران خان کی ہیلتھ والا معاملہ, اور یہ جو رومرز چل رہی ہیں کہ عمران خان کی کوئی ارلی رہائی ہو سکتی ہے, اس سے زرداری صاحب پریشان کیوں ہیں, خاص طور پہ وہ وقت جب خان کو ہسپتال منتقل کرنے کے حوالے سے چیزیں چل رہی تھی کہ الشفا آئی ہسپتال یا الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل لایا جائے گا. تو آپ کو پتہ 3 دن مسلسل 3 دن زرداری کے بیانات آتے رہے. تو ڈان لکھتا ہے کہ زرداری پریشان ہے, زرداری کو لگتا ہے کہ کوئی بیک ڈور بانی پی ٹی آئی کی اور اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل ہو رہی ہے, اور اس ڈیل سے وہ کہتے ہیں کہ زرداری پریشان ہے. حالانکہ پریشان تو نون لیگ کو ہونا چاہیے, شہباز شریف کو ہونا چاہیے, مریم نواز کو ہونا چاہیے, لیکن وہ کہتے ہیں زرداری پریشان ہے, اور زرداری کی پریشانی جو ہے وہ ایسے ہی نہیں ہے. بہرحال آج اسلام آباد میں پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے جس میں بتایا گیا ہے
کہ 39% پورٹی مہنگائی ہو گئی ہے پنجاب کے اندر، 32% جو ہے وہ سندھ کے اندر ہے، دوسرے نمبر پر ہے، اور وہ انہوں نے بتایا کہ کس طرح 2018 میں ملک کی صورتحال تھی، اور دیگر آج جو ہے وہ مشیر جو معیشت ہیں مزمل اسلم صاحب، ان کا بھی ایک لمبا چوڑا پیغام ہے. خیر اگلے وی لوگ کے اندر تفصیل سے اس پر ڈسکشن کر لیں گے، وہ آپ کے سامنے رکھ لیں گے. ابھی وی لوگ لمبا ہو رہا ہے. بہرحال بہت کچھ چل رہا ہے پردے کے پیچھے، اور ظاہر یہ پردے کے پیچھے ہونے والی چیزیں بہت جلد پردے کے سامنے بھی آ جائیں گی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.